السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات، بڑے ہی خوشی و مسرت کے ساتھ یہ اعلان کیا جا رہا ہے، یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ سرزمین سہروا میں آج ایک جلسہ پیام انسانیت کانفرنس منعقد کیا گیا ہے، جس میں بڑے بڑے علماء کرام تشریف لا رہے ہیں. جناب حضرت مولانا عبداللہ سالم قمر چترویدی صاحب تشریف لا رہے ہیں. حضرات، 13/4/2024 بروز سنیچر آج ہی کے دن شام 6 بجے سے لے کر مناسب وقت پروگرام منعقد کیا گیا ہے، جس میں بڑے بڑے علماء کرام تشریف لا رہے ہیں. مقرر شعلہ بیان جناب حضرت مولانا عبداللہ سالم قبر چترویدی صاحب تشریف لا رہے ہیں. شاعر باکمال جناب حضرت فاروق دلکش صاحب مونات بھنجن یو پی تشریف لا رہے ہیں. جناب قسام الدین ماہر بھارتی مدوبنی تشریف لا رہے ہیں. حضرت مولانا قاضی رضوان احمد صاحب مظاہری مدرسہ رحمانیہ اکتھا تشریف لا رہے ہیں. حضرت مولانا ارشد ندوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ پرنسپل مدرسہ اتحاد المسلمین باغا تشریف لا رہے ہیں. زیر صدارت فرمائیں گے حضرت مولانا منت اللہ صاحب القاسمی دامت برکاتہم العالیہ. مقرر تشریف لا رہے ہیں جناب حضرت مولانا انور علی صاحب دامت برکاتہم العالیہ مدرسہ سراج العلوم سنگرام سے تشریف لا رہے ہیں. اس کی نظامت فرمائیں گے جناب حافظ وقاری شفیق اللہ ہندوستانی صاحب امام و خطیب جامع مسجد کھکڈو. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں پہنچ کر اس پروگرام کو کامیاب کریں، اور عورت کے لیے، مستورات کے لیے انشاءاللہ پردے کا معقول انتظام رہے گا. تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں پہنچ کر اس پروگرام کو کامیاب بنائیں.